سبحان من تواضع كل شيء لعظمته، هو الذي تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لقدرته. عماد أمل. دوستو، سعودی عرب سے وائرل اس ویڈیو میں جب ایک عربی شخص نے اونٹنی کے پاس کھڑے ہو کر اللہ کا ذکر کرنا شروع کیا، پھر اونٹنی نے اللہ کا نام اللہ کا ذکر سن کر جو ری ایکشن کیا اسے دیکھ کر آپ خود حیران رہ جائیں گے اور آپ بے ساختہ سبحان اللہ کہہ اٹھیں گے۔ ویڈیو میں نظر آنے والے عربی شخص کا کہنا ہے کہ جب اس اونٹنی کے پاس اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ اونٹنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے اپنے سر کو زمین تک جھکا دیتی ہے، اور جب تک اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ اپنے سر کو نہایت ادب و احترام سے جھکائے رکھتی ہے۔ دوستو، آئیے دیکھتے ہیں یہ ایمان افروز ویڈیو۔ هذه الناقة اللي ذكرنا الله عز وجل سبحانه جل جلاله عنده، لأننا نذكر الله عز وجل سبحانه عنده ثاني مرة، هل نرى أنها تخشع ولا ما تخشع؟ سبحان من تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لقدرته ودنا كل شيء من مخافته، عماد من لا عماد له، سند من لا سند له، القلوب له مفضية والسر عنده علانية، يعلم مثاقيل الجبال ويعلم مكاييل البحار، يعلم ما في وعرها وما في قعرها، خالق كل شيء بيده كل شيء جل جلاله في علاه، هو الذي أخرج المرعى، هو الذي جل جلاله في علاه، أمره بينكم فيكون، قادر على كل شيء، بديع السماوات والأرض، أبدع في خلق العرش، أبدع في خلق جبرائيل، أبدع في خلق ميكائيل، أبدع في خلق إسرافيل، أبدع في خلق الجنة، أبدع في خلق النار، لا إله إلا هو جل جلاله في علاه، هو الذي تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لقدرته. عماد أمل. دوستو، آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ جب اس عربی شخص نے اللہ تعالیٰ کا ذکر شروع کیا تو کس طرح سے اونٹنی نے دھیرے دھیرے اپنے سر کو زمین تک جھکا دیا۔ اس ایمان افروز منظر کو دیکھ کر عربی شخص کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ چونکہ دوستو، اللہ تبارک و تعالی جہاں انسانوں کا رب ہے، وہیں اس کائنات میں موجود ہر ایک جاندار اور چرند پرند کا بھی رب ہے۔ جہاں انسانوں پر یہ بات لازم ہے کہ وہ ایک اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوا کریں، تو وہیں پر اس کائنات کی ہر ایک مخلوق اپنے اپنے انداز میں اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور کبریائی بیان کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک راستے پر چلنے کی اور اللہ اور اس کے رسول کی بات مان کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔